ناظرین السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں 4 اسٹار نیوز۔ میں آپ کا میزبان رائے ذوالقرنین۔ ہم اس ٹائم موجود ہیں لاہور کے علاقے اسلام پورہ کے اندر۔ یہاں ٹریڈ ونگ گروپ پاکستان تحریک انصاف کے زیر اہتمام تقریب حلف برداری ہونے جا رہی ہے۔ جن کو یہ تقریب حلف برداری میں عہد سیریمنی میں جو شرکت کریں گے، جن کو یہ عہدے دیے گئے ہیں، ان کے نام بالترتیب سید ہاشم عباس کاظمی صاحب یہ چیئرمین ہیں، محمد عمر ریاض بٹ صاحب یہ یہاں اسلام پورہ بازار کے ٹریڈ ونگ یونین کے پریزیڈنٹ ہیں، محمد فیضان شیخ صاحب یہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں، سید قمر عباس وائس پریزیڈنٹ ہیں، محمد عامر بٹ صاحب جنرل سیکرٹری ہیں، سید زمان شاہ صاحب یہ ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ہیں، اور محمد بابر صاحب یہ ڈپٹی جنرل سیکرٹری ہیں، شیخ محمد آصف صاحب ڈپٹی جنرل سیکرٹری، محمد راحیل جوائنٹ سیکرٹری ہیں، اور اعظم شہزاد فنانس سیکرٹری ہیں، فراز احمد قریشی صاحب انفارمیشن سیکرٹری ہیں، اور سہیل خان ممبر سیکرٹری ہیں۔ یہاں ان کی حلف برداری کی تقریب ہے، اور یہاں تقریب کو انشاءاللہ ہم براہ راست جو ہے آپ کو دکھائیں گے، اور یہاں مختلف مہمانوں کو جو مہمان آئے ہوں گے ان کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے، ان سے ویوز بھی لیں گے، اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہاں یہ حلف برداری کا مقصد کیا ہے، اور یہاں یہ کیا کرنا چاہتے ہیں، اور جو حلف بردار کی تقریب ہے ان ممبران سے بھی گفتگو کریں گے، اور ان کو بھی بتائیں گے، ان سے بھی پوچھنے کی کوشش کریں گے کہ یہاں کے جو تاجروں کے معاملات ہیں، تاجروں کے جو مسائل ہیں، کیونکہ اس ٹائم مہنگائی کا زور عروج کے اوپر ہے، تو اس میں ان سے سوالات کریں گے اور پوچھیں گے، اور آپ کو براہ راست بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین۔ ناشید کے لیے پر واٹس ایپ فرمائش پہ کلام اپنے سماعت میں کروں گا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا
सरदार साहब भी हैं, मेरे भाई भी हैं। अल्लाह ताला को बहुत अच्छे तरीके से फरमाए हाजी नवीद साहब की मदद अल्लाह ताला इसकी बहुत मदद करे। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला कलाम को कबूल करे। तकरीब का बाकायदा आगाज किया जाता है कि आज हलबरदारी भी है, बड़ा खूबसूरत बाजार है, बहुत आला इंतजाम किया है। दोस्तों, आपने लीडर उमर भट्ट की जो है इसको मजबूत करें और इमरान खान के विजन को जो है उसको कामयाब करें। दोस्तों, हमने अगर मुल्क को बचाना है तो इमरान खान का साथ देना है। दोस्तों, महंगाई नज़र आ रही है। महंगाई जो है ये पिछली गवर्नमेंट ने की थी, जो साबका हुकूमतें थी उन्होंने लूटमार की, कर्जे लिए और मुल्क में जो है बदअमनी फैलाई और वो आज हम महंगाई की सूरत में देख रहे हैं। तो दोस्तों, ताजर जो है ये आप सल्लम ताजर थे, इसाबा इकराम ताजर थे, अंबिया इकराम ताजर थे। हम ताजर जो है हमारा ये बहुत अच्छा कारोबार है, ये दीन इस्लाम के मुताबिक है। आप सल्लम अल्लाह भी पसंद करता है ताजरों को, आप सल्लम भी पसंद करते हैं। तो हमें अपनी सबों का इत्तेहाद रखना चाहिए और हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम जो लोग हमसे सामान लेने आते हैं हम कम प्रॉफिट लेके, मुनासिब प्रॉफिट लेके उनको दें, ताकि जो है ना वो बेचारे महसूस ना करें। बाकी तकरीब आज की बहुत अच्छी है। अल्लाह ताला आप सब लोगों को कामयाब करे और इस्लाम नगर ट्रेडर्स बैंक को कामयाब करे और उनको मजबूत बनाए। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया सईद साहब का हम शुक्रिया अदा करते हैं। वो हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ट्रेडर विंग लाहौर रीजन 2 के मुबारकबाद दें और शुक्रिया अदा करें। सबसे पहले तो जी सारे इस्लामपुरा कमिश्नर को बहुत बहुत मुबारक कि उनकी टीम जो है वो माशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की करता धरता टीम बन गई है। माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत एहतमाम किया है उमर भट्ट साहब ने, उनकी टीम ने। और मैं उमर भट्ट साहब को, उनकी टीम को बहुत बहुत मुबारक पेश करता हूँ जो इनको माशाल्लाह कमिश्नर इस्लाम को लगे और दे बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। बाज़ार की तंगी को देखते हुए आदिल हफीज़ साहब ने मुख्तसर गुफ्तगू की, उनका बहुत ही शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि हम नहीं चाहते कि मार्केट में कोई प्रॉब्लम हो, इसलिए हम अपनी तकरीब को मुख्तसर करते जा रहे हैं। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इस्लामपुरे की तंजीम के अहदेदारान को खुशामदीद कहता हूँ और एक ये बात बता दूँ कि इसमें ना सिर्फ नौजवान बल्कि इस बाजार के जो पुख्ता और बुजुर्ग और जो पुराने सियासतदान हैं उनको भी शामिल किया गया। मेरी मिसाल तौफीक जावेद अहमद खान लोही साहब जो सरपरस्त आला बने हैं इस इस्लामपुरे के, और ख्वाजा मोहम्मद सईद साहब जो चेयरमैन होंगे इस्लामपुरे बाजार के। ये वो हस्तियां हैं जो इस्लामपुरे बाजार की ना सिर्फ हरदिल अजीज हैं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बाकायदा आप ये कह सकते हैं कि पूरा मजमून है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इन्होंने ना सिर्फ टाइम दिया, वक्त दिया, बल्कि दिल और जान से काम किया। इन दोनों का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस्लामपुरे में इन्होंने बाजार में अपनी जिम्मेदारियां कबूल की और तहरीक इंसाफ को ट्रेडर विंग को अपनी खतरखा औकात और टाइम देंगे। शुक्रिया। मैं अब दावत खिताब देता हूँ। अहमद इलियास खान भी आगे ले आए। आमिर भट्ट साहब, अहमद इलियास खान साहब, सैयद कमर अब्बास साहब, कमर शाह साहब भी तशरीफ ले आगे। कमर शाह साहब,
सुहेल खान साहब भी तशरीफ ले आए। सुहेल बलोच साहब। जनाब उमर भट्ट साहब, मैं आपको बहुत मुबारकबाद देता हूँ, आपकी टीम को, आपके साथियों को, आपकी मार्केट के ताजरों को, कि बहुत खूबसूरत फंक्शन बनाया आपने। और अल्लाह ताला आपको आपके कारोबार में तरक्की दे और कामयाबी दे। उमर भट्ट साहब, आपकी मार्केट बहुत पुरानी और दरीना मार्केटों में से एक है। माशाल्लाह लाहौर की गिनी हुई मार्केटों में से एक गिनी जाती है। इसमें मेरी एक दरख्वास्त है उमर भट्ट साहब, आपको और जो अच्छे दुकानदार, मैं बात कर रहा था उमर भट्ट साहब, आपके प्यारे साथी जो आपके साथ मार्केट में जो ताजर आपके साथ हैं, उनके लिए एक मेरी दरख्वास्त है और इंशाअल्लाह ताला इस दरख्वास्त पे अमल करने से आपको दुनिया भी मिलेगी और आखिरत भी मिलेगी। वो ये है कि जो भी आपके कृष्णा नगर इस्लामपुरा में गरीब लोग हैं, उनको खसूसी तौर पर उनकी मदद की जाए। जो गरीब ताजर हैं उनकी मदद की जाए, जो रहायशी गरीब हैं उनकी मदद की जाए और पूरी क़यादत उमर भट्ट साहब के साथ मिलके गरीबों की इमदाद करें। शुक्रिया। मैं एक और दरख्वास्त करता हूँ अपने सदर साहब से, जनाब ताहिर नवीस साहब सदर पाकिस्तान से, कि जनाब उमर भट्ट साहब को खसूसी अवार्ड दे। उन्होंने इतना खूबसूरत फंक्शन बनाया और किया है माशाल्लाह। इस वक्त भी पूरी चेयर्स पे मुकम्मल तौर पे ताजर लोग बैठ के उसको बना रहे हैं। इसके अलावा पीटीआई गवर्नमेंट जो है, ये आवाम की जिनके इन दिनों में किराए देना भी मुश्किल हुआ होगा, उनके साथ तामन किया जाए। मालिक जायदाद भी तामन करें, दोस्त साथी ताजर भी तामन करें, ताकि इस मुश्किल वक्त को निकाल सकें। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ उमर भट्ट साहब और उनके साथियों का, जिन्होंने इतनी खूबसूरत महफिल सजाई और एक मरतबा फिर उनको खुश आमदीद कहता हूँ। शुक्रिया, थैंक यू। मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ हाजी खालिद साहब का, कि उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया। मैं यहाँ पे इस्लामपुरे में अगर सियासत की बात करूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं बहसीयत नबी साहब, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो खालिक व मालिक है तमाम जहानों का। हज़ारों दरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर, जिनके लिए इस कायनात को तहलीक किया गया। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा फरमाया
اور آج مل بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ سب سے پہلے میں سرپرست اعلیٰ توفیق لودھی صاحب، خواجہ صاحب، چیئرمین، سینئر وائس چیئرمین عامر بٹ صاحب صدر اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں، اور میں اس بات پر فخر محسوس کرتا ہوں کہ آج مجھے اسلام پورہ میں اپنے خیالات کے اظہار کا موقع ملا۔ فخر اس لیے محسوس کرتا ہوں کہ یہاں پر نوید کمال بٹی صاحب جیسے پولیٹیکل زیرک انسان سیاست کرتے رہے ہیں، جو ہمارے لیے مشعل راہ بھی ہے اور باعث فخر بھی ہے۔ میں فخر اس لیے محسوس کرتا ہوں کہ مجھے ان کے ساتھ چند نشستیں گفتگو کر کے میں نے جو گزاری ہیں وہ میرے لیے ایک اثاثہ ہے۔ فخر اس لیے ہے کہ آج ان کے فرزند علی نوید کمال بٹی صاحب میرے شانہ بشانہ ہیں، اور مجھے اس بات پر بھی فخر ہے کہ آج جو تنظیم اسلام پورہ کی پاکستان تحریک انصاف ٹریڈر ونگ ہے وہ ان کی محبتوں کی طفیل ہے۔ میں سب سے پہلے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے اپنے اکابرین، لیڈران کمال، با کمال، بلکہ علی نوید کمال بٹی صاحب سمیت جتنے بھی بیٹھے ہیں ان کے ساتھ مخاطب ہوں۔ میرے سامنے جو میرے غیور تاجر بیٹھے ہیں میں ان سے بھی مخاطب ہوں، مگر خاص طور پر جہاں تک میری آواز جا رہی ہے اسلام پورہ میں تمام تاجروں، میں دہراتا ہوں پھر کہ میری آواز جہاں تک جا رہی ہے تاجروں میں پھر دہراتا ہوں کہ میری آواز اسلام پورہ کے جس دکاندار تاجر بھائی کے پاس جاتی ہے یا سیلز مین کے پاس جاتی ہے، میں ان سے کچھ گزارشات کرنا چاہتا ہوں۔ آج میں پاکستان تحریک انصاف کے منچ سے ان سے مخاطب ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ ہر جگہ پاکستان میں مختلف سیاسی نظریات کے لوگ ہر جگہ موجود ہیں، مگر چونکہ میں پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ ہوں تو میں پاکستان تحریک انصاف کا پیغام ان تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ جو میرے قائد، میرے لیڈر عمران خان صاحب کا ویژن ہے، سوچ ہے، ان تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ میں یہاں پر سیاسی تقریر تو کر رہا ہوں مگر ایک دعوت دینے آیا ہوں۔ دعوت کا مطلب ہے اپنے ساتھ اپنے پاس بلانے کے لیے آیا ہوں اور ایک تبلیغ کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تبلیغ کا مطلب ہے کہ میں اپنی بات آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ میرا مقصد صرف یہ ہے کہ میرے قائد کا جو ویژن ہے وہ آپ تک پہنچ سکے، اور جو مجھ پر فرض ہے میں اس کو کما حقہ ادا کر سکوں۔ میرے قائد کا ویژن کیا ہے؟ میرے قائد عمران خان نے الیکشن میں حصہ لینے تک کسی وقت کسی فورم پر یہ نہیں کہا تھا کہ میں پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانا چاہتا ہوں۔ میرے قائد فقط اتنا کہا چاہتے تھے کہ میں پاکستان کو انصاف کی بنیادوں پر استفاد کروں گا، میں پاکستان کو ہر شخص کو اس کا حق دلاؤں گا، میں غریب مزدور کسان کے حق کے لیے لڑوں گا۔ اور مجھے فخر ہے کہ میرے قائد نے 25 سال اس میں صرف کیے، مگر اللہ تعالیٰ نے جب اس کو اس کے ثمرات دیے، اس کا پھل دیا، تو پھر اس نے سب سے پہلے ایوان اقتدار میں بیٹھ کر جو بات کی
وہ یہ کی تھی کہ پاکستان کو ہم سب نے مل کر مدینہ کی ریاست بنانا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بات عمران خان نے کہی تھی ایوان اقتدار میں بیٹھ کر، وہی بات تو پاکستان بنانے والے ان 15 لاکھ شہداء نے جو پاکستان کو بنانے کے لیے قربان ہو گئے تھے، انہوں نے بھی تو یہی بات کی تھی۔ انہوں نے بھی تو یہی کہا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جب انہوں نے یہ کہا تو لکیر کے اس پار بیٹھے ہوئے جو ہمارے دشمن ہیں ہندوستان کے، جو گماشتے ہیں، انہوں نے کہا یہ جرم ناقابل بخشش ہے، لہذا انہوں نے ان کو تہہ کر دیا۔ 15 لاکھ لوگوں نے قربانی دی، اور اللہ تعالیٰ نے جس نعرے پر ہمیں پاکستان دیا وہ یہ تھا کہ ہم نے پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانا ہے۔ ہم نے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مگر جب پاکستان بنانے والے قائد اعظم سے یہ سوال پوچھا گیا کہ پاکستان کا آئین کیا ہوگا، تو انہوں نے آن ریکارڈ ہے کہ یہ کہا کہ پاکستان کا آئین قرآن پاک کی صورت میں ہمارے درمیان موجود ہے۔ مگر بدقسمتی سے جو اس کے بعد حکمران مسلط ہوئے، قائد کو مہلت نہ مل سکی، مگر اس کے بعد جو حکمران مسلط ہوئے وہ اس نہج کے تھے کہ انہوں نے پاکستان کو لوٹا۔ انہوں نے اپنے ساتھ ان لوگوں کو چنا جو ان کی لوٹ میں ان کے پربردہ تھے، بلکہ بات اس حد تک پہنچ گئی کہ عوام الناس میں بھی اس حد تک پہنچ گئی کہ میرے جیسے نااہل لوگ بھی کہنے لگے چلو لوٹتے ہیں بانٹتے تو بھی ہیں۔ تو ہم نے لوٹنے والوں اور بانٹنے والوں کو اپنا حکمران بنا لیا۔ نتیجہ کیا نکلا، پاکستان دو لہت ہو گیا۔ جن مقاصد کے لیے پاکستان بنا تھا میرے تاجر بھائیوں، وہ پاکستان نہ رہا۔ لوٹ مار ہی میرٹ ہو گئی، رشوت میرٹ ہو گئی، طاقت میرٹ ہو گئی، نہ انصاف رہا، نہ تعلیم رہی، نہ علاج رہا، نہ اخلاقیات رہی۔ برباد کر دیا پاکستان کو، اس پاکستان کو جس کو 15 لاکھ شہداء نے اس نام پر بنایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مگر جب میرے تاجر بھائیوں، میرے قائد عمران خان نے کہا کہ پاکستان کو مدینہ کی ریاست کی طرح بنانا ہے، وہ کہ مدینہ کی ریاست ویسی تو نہ بن سکے گی، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے، نہ ہم ان کے پاؤں کی ہاتھ جیسے ہیں نہ ان جیسے ہیں، مگر ہم اس جیسی ریاست بنا سکتے ہیں، مگر یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ پورے پاکستان کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے، مگر سب سے بڑی ذمہ داری میرے تاجر بھائیوں آپ پر ہے۔ وہ ذمہ داری اس طرح ہے کہ جب مدینہ کی ریاست کی تشکیل کی جا رہی تھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ نعرہ لگایا تھا تو وہ خود تاجر تھے۔ جب مدینہ کی ریاست بنانے والے مدینہ سے نکلے وہ سب تاجر تھے۔ آپ کو اور مجھے علم ہوگا، مجھ سے زیادہ آپ کو علم ہوگا کہ مکے میں رہنے والے تمام صحابہ اکرام تاجر تھے۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی تھے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ، وہ سب مکہ میں تاجر تھے۔ مدینہ میں کاشتکاری بھی ہوتی تھی اور تجارت بھی، لہٰذا اکثریت وہاں بھی تاجروں کی تھی۔ تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام اپنے ساتھیوں کو دیا تو ان تاجروں نے یہ پیغام دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا، اور سب سے بڑا کردار
ان صحابہ کرام کا ہے رضوان اللہ تعالیٰ کا، جو تاجر تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو، پیغامات کو دنیا کے کونے کونے پر لے کر گئے۔ اور بحیثیت تاجر آج ہم پر بھی سب سے بڑا فرض یہ ہے کہ اگر ہم پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانا چاہتے ہیں، ہم پاکستان کو، اگر حاجی طاہر نوید اور یہ ساتھی بیٹھے ہیں یہ مدینہ کی ریاست پاکستان کو بنانا چاہتے ہیں، تو یہ عمران خان کے لیے نہیں چاہتے۔ ہمیں بھی مدینہ کی ریاست چاہیے، ہماری اولاد کو مدینہ کی ریاست چاہیے۔ ہمیں ایک ایسا ملک چاہیے جو محفوظ ملک ہو، جہاں ہماری اولاد محفوظ ہو، جہاں انصاف مفت ملے، جہاں تعلیم مفت ملے، جہاں پر صحت کی تمام سہولیات مفت ملے۔ یہ پاکستانیوں کا حق ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے آپ تاجر بھائیوں پر کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار بھی ہیں اور ان کے نقش قدم پر بھی چل رہے ہیں، تجارت کر رہے ہیں، لہذا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھ کو بھی یہ توفیق دے کہ ہم یہ پیغام لے کر ہر گھر تک پہنچیں کہ ہم نے پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانے کے لیے اپنا قدم آگے بڑھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ قدم بڑھائیں تو صحیح اور رانجا تخت ہزاریوں ٹورے تے صحیح پیرا ایک تے اللہ دا چانگا با۔ تو جس طرح میں یہ کہہ رہا تھا، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے میرے تاجر بھائیوں، پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانا ہے اور انشاءاللہ پاکستان میں مدینہ کی ریاست بننی ہے۔ اور یہ وجود جو پاکستان نے، پاکستان کی شکل میں آپ کے سامنے موجود ہے، کرپٹ پاکستان، اس کو ہم نے مدینہ کی ریاست بنانا ہے۔ اور یہ فقط اس وقت انجمن تاجران اسلام پورا پاکستان تحریک انصاف فیڈر ونگ اس بات کا عہد کرتا ہوں کہ میں مارکیٹ کے مسائل کے حل کے لیے ہمہ وقت کوشاں رہوں گا، تاجروں کے مفادات کو اپنے مفاد پر ترجیح دوں گا۔ میں تاجروں اور تجارت کی ترقی کے لیے دن رات کوشاں رہوں گا۔ میں تاجروں کی خدمت کے لیے ہمہ وقت حاضر رہوں گا۔ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر قربان ہونے کے لیے ہمہ وقت تیار ہوں۔ میں اسلام کی سربلندی کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے ہر چیز قربان کرنے سے کوئی دریغ نہیں کروں گا۔ میں بحیثیت تاجر، عہدے دار، اپنے اس عہد پر قائم رہنے کے لیے اللہ سے مدد مانگتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس عہد پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مبارک ہو۔ آج میں عمر بٹ صاحب کی کاوشوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ خصوص جناب نبی کمال بٹی صاحب چیف آرگنائزر ہیں اور اس مارکیٹ کے تمام مسائل کے لیے وہ ہمہ وقت حل کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں پھر وہ خدمات جو نبی کمال بٹی صاحب نے ان تاجروں کے لیے دی تھی نام پیش کرتا ہوں اور ان تاجر بھائیوں کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب تاجر بھائیوں کو بلا تردید خدمت کریں۔ اما بعد، سب سے پہلے پاکستان ٹریڈ ونگ کے مرکزی صدر حاجی طاہر نوید صاحب، سید عدنان جمیل صاحب، حاجی خالد صاحب، شہزاد مغل صاحب، میاں طارق فروز صاحب، عادل حفیظ صاحب، میاں سعید صاحب، بابو سجاد حسین صاحب، ایس ایم اختر صاحب، عثمان بن احمد صاحب اور سٹیج پہ موجود میرے معزز اکابرین اور پنڈال میں موجود میرے بھائی، میرے نوجوان دوست اور بالخصوص
ताजरान इस्लामपुरा को अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, जब अंजुमन ताजरान का जिक्र होता है तहरीके इंसाफ में इमरान खान साहब के आगे, तो ये मुमकिन नहीं है कि हाजी ताहिर नवीद साहब का जिक्र ना हो। मुझे याद है कि जब लुटेरों की हुकूमत थी, हमने लॉकडाउन करना था, तो हमारी पार्टी की लीडरशिप में ये बेचैनी पाई जाती थी कि लाहौर को लॉकडाउन करना है तो कैसे करना है। तब हमारे मरकजी सदर हाजी ताहिर नवीद साहब ने जो तजवीज दी, उन तजवीजों की बुनियाद पर हमने इन गासबों, इन लुटेरों के खिलाफ लाहौर में क्या पूरे पाकिस्तान में कामयाब लॉकडाउन किया। मेरे भाइयों, हाजी साहब जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान में ताजरान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, इसकी मिसाल ना तो अपोजिशन में मिलती थी और ना ही आज हुकूमत में मिलती है। मेरे दोस्तों, एक बात मैं करना चाहूंगा, टाइम मुख्तसर है, मेरे बाद हाजी ताहिर साहब ने भी बात करनी है। जब कभी इस्लामपुरा में पाकिस्तान तरीके इंसाफ के ऊपर कभी भी कोई मुश्किल टाइम आया, इन्होंने झूठे पर्चे करवाए, तो यही अंजुमन ताजरान इस्लामपुरा हमेशा भाई साहब शीशा पलाई की दीवार बन के खड़े हो गए। इन्होंने परवाह नहीं की। इन ताजरान ने, इन दलेर ताजरान ने इनके झूठे पर्चों की, कारपोरेशन की, टीएमओ की परवाह नहीं की और पीडीआई के साथ शीशा पलाई की दीवार बने रहे और मुकम्मल हड़ताल करते रहे इस्लामपुरा बाजार में। मैं अपने भाई उमर भट्ट, ख्वाजा सईद साहब चेयरमैन, उमर सदर और तौफीक लोधी साहब सरपरस्त आला और जितने मेरे मोअज़्ज़िज़ भाई इस्लामपुरा ट्रेड विंग के ओहदेदार बने हैं, इंशाअल्लाह ताला मैं इन्हीं से भी यही उम्मीद करता हूं, जैसे ये पहले ताजरान के मसाइल हल करते रहे हैं हंगामी बुनियादों पर, अब भी इंशाअल्लाह ताला ताजरान को, इस्लामपुरा के गयूर ताजरान को इंशाअल्लाह ताला बेयारो मददगार नहीं छोड़ा जाएगा। मेरे इस्लामपुरा के गयूर ताजरों, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, आप इस बात का यकीन रखें कि यह मुस्लिम लीग नून की ट्रेड विंग नहीं है, यह लुटेरों की दिहाड़ी बाजों की ट्रेड विंग नहीं है, ये ताजरान की हकीकी नुमाइंदगी करने वाली ट्रेड विंग है, जिनकी सरपरस्ती हाजी ताहिर नवीद साहब कर रहे हैं। भाई साहब, मैं हमेशा से इस्लामपुरा मेन बाजार ताजरान के हम मशकूर रहे हैं, जिन्होंने ना कोई मुश्किल देखी, ना चलान देखे, ना थानों के झूठे पर्चे देखे, तरीके इंसाफ के झंडे को नीचे नहीं होने दिया और हमेशा हर मोड़ पर तरीके इंसाफ के बाजू बने, हड़तालें भी की, यहाँ पे टायरों को आग भी लगाई। हाजी साहब, मेरे वालिद साहब मरहूम नवीद कमाल भट्टी साहब ने 30 साल अपनी जिंदगी के इस मेन बाजार को दिए। अल्हम्दुलिल्लाह उन 30 सालों में आज भी मेरा कोई भाई दुकानदार ये नहीं कह सकता
کہ ہم ان کے پاس کسی مشکل میں گئے, انہوں نے ہمیں تنہا چھوڑا. ہم نے ہمیشہ دکانداروں کا, تاجران کا, کیونکہ تاجران ہمارے معاشرے کی ریڑھ کی ہڈی ہیں, ان کا کاروبار چلے گا تو ہمارا ملک ترقی کرے گا. تاجران مضبوط ہوں گے تو پاکستان آگے بڑھے گا. ایک دفعہ پھر میں اخیر پر اپنے بھائی عمر, خواجہ سعید صاحب, توفیق لودھی صاحب, دیگر موجودین, عامر بٹ صاحب, ان سب دوستوں کا, اور جو پنڈال میں میرے پی ٹی آئی کے دوست کونسلر صاحبان عہدے دران نظر آ رہے ہیں, ناصر سیان صاحب, اور بھائیوں کا جن کا میں نام نہیں لے سکتا, یہاں مجھے آتا نہیں ہے, عظیم خان صاحب جو تحریک انصاف کے مشکل ٹائم میں کونسلر ہیں, اور یہ سب ٹیم ہم نے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی سرپرستی میں بنائی ہے, اور انشاءاللہ یہ کارواں رواں دواں رہے گا. تاجروں کو کوئی بھی مسئلہ ہوگا, آج بھی انشاءاللہ ٹریڈ ونگ ان کے لیے 24 گھنٹے حاضر رہے گی. میں ایک دفعہ اسلام پورہ ٹریڈ ونگ کا نام لیتا جاؤں تمام عہدیداران کا. انشاءاللہ ہماری ٹریڈ ونگ خدمت کے جذبے سے بھرپور ہے, اور یہ میرا بھائی عمران بٹ سامنے بیٹھا مسکرا رہا ہے, اس کے ساتھ مجھے خصوصی محبت ہے. اچھا جی, جرمنی والے, اور معذرت میرے میڈیا کے بھائی بھی موجود ہیں, آپ بھائیوں کا بھی شکریہ کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا. توفیق احمد لودھی صاحب سرپرست اعلیٰ ٹریڈ ونگ اسلام پورہ, خواجہ محمد سعید صاحب جو کہ سینئر نائب صدر رہے ہیں پچھلے 20 سال, نوید کمال بھٹی صاحب اور حافظ عبدالحفیظ بیروی صاحب کے ساتھ اسلام پورہ کی یونین میں, سید ہاشم عباس کاظمی صاحب نائب چیئرمین, عمر ریاض بٹ صاحب صدر, فیضان شیخ صاحب سینئر نائب صدر, قمر عباس نائب صدر, احمد الیاس خان نائب صدر, محمد عامر بٹ جنرل سیکرٹری, زمان شاہ صاحب ایڈیشنل جنرل سیکرٹری, شیخ محمد آصف ڈپٹی جنرل سیکرٹری, محمد ریاض جوائنٹ سیکرٹری, محمد رحیل جوائنٹ سیکرٹری, آدم شداد فائنانس سیکرٹری, فراد احمد قریشی صاحب انفارمیشن سیکرٹری, سہیل خان صاحب ممبرشپ سیکرٹری. میں آخری بات کر کے آپ سب دوستوں سے اجازت چاہوں گا. شکریہ کے ساتھ آپ لوگ اتنی گرمی میں بھی موجود رہے, اپنے کام چھوڑ کے آئے, ان سب دوستوں کا شکریہ, اور اسپیشلی جن کو ارجنٹ کال کر کے بلایا گیا ہے ان سب دوستوں کا بھی شکریہ. میرے ساتھ آپ سب دوستوں نے ایک نعرے کا جواب دینا ہے تاکہ ہماری مرکزی قیادت کو اس بات کا احساس ہو کہ اسلام پورہ تاجران میں, اسلام پورہ کے تاجران کے دلوں میں آج بھی عمران خان صاحب کا گھر ہے. کون بچائے گا پاکستان؟ پاکستان ٹریڈ ونگ, ڈاکٹر یاسمین راشد, حاجی طاہر نوید. شکریہ شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. میں اپنے لیڈر حاجی طاہر نوید آل پاکستان ٹریڈ ونگ کے صدر کا شکریہ ادا کرتا ہوں. دل کی عطا گرائیوں سے میں اپنے نوید کمال بھٹی صاحب کے بیٹے علی نوید بھٹی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے یہ جو عہد سونپا گیا ہے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ان وعدوں پہ پورا اتروں گا. اور حاجی طاہر نوید صاحب میں آپ سے ایک اور وعدہ کرنے جا رہا ہوں اور کوشش بھی پوری کروں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اسلام پورا ہم سب کی جان ہے, آن ہے, شان ہے. اور ایک اور اعلان کرنے جا رہا ہوں کہ میں یہاں پر میرا چھوٹا بھائی عبدالقیوم بٹ ایڈوکیٹ اور اس کا بڑا بھائی عمر بٹ, ہم یہاں پر ہر مہینے ایک پوری کچہری لڑایا کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ تاجروں کے جو مسائل ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ ہم سب مل کر یہاں پر ان کے تاجروں کے مسائل حل کریں گے.
जी नाज़रीन, यहाँ जिनके नोटिफिकेशन हुए हैं ताजिर बरादरी के, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी आइंदा की हिकमत अमली क्या है और किस तरह काम करेंगे। जी मुझे व्हाट्सअप बताइएगा, माशाल्लाह आज आपको नोटिफिकेशन हुआ है और तरजीह बुनियादों पे क्या आपके मामला हैं, क्या आपके मसले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्र अल्लाह का, इस्लामपुर में मैं सबको किया ट्रेड विंग वालों ने मुंतखब। इंशाल्लाह जो ताजरों के दुकानदारों के जो मसाइल होंगे इंशाल्लाह हमारी टीम भरपूर उसमें हिस्सा लेगी, उनके मसले हल करेगी ईमानदारी से। थाने में, कचहरी में जो भी यहाँ के मामला हैं इंशाल्लाह हम सब इंशाल्लाह पूरे करेंगे भरपूर अपनी टीम के साथ। जी शाह साहब, आप बताइएगा, आपका भी नोटिफिकेशन हुआ है और मैं देखता हूँ कि आप यहाँ बहुत सरगर्म हैं, तो आप क्या समझते हैं किस तरह मसाइल को हल करेंगे और तरजीह बुनियादों पे इनके क्या क्या मसाइल हैं? देखिए जी, जैसे हर मार्केट में छोटे छोटे इश्यूज़ होते हैं, कुछ सिविल का मसला है, कुछ ताजरात के अपने प्रॉपर्टीज़ के मामले हैं, कुछ कारोबारी मामला हैं, इसी से रिलेटेड सारी चीज़ें हैं। तो हम उन्हीं के लिए कोशिश हैं कि हमारे से कोई अच्छे इक़दाम बन सके और हम किसी जगह पे मुकाम पे पहुँचें और इनको किसी अच्छी जगह पे इनके मराइल का हल निकाल सकें। जी भाईजान, आप बताइएगा, आपका भी नोटिफिकेशन हुआ है, तो आपके मामला क्या हैं यहाँ मेन जो ताजरों के और किस तरह इसको? सर मेन मामला तो यही है, मतलब कि ताजरों को मतलब कि कमेटी वगैरह वाले तंग करते हैं। दूसरा उनके जो बुनियादी जो हकूक़ हैं, मतलब कि उनके लिए ये तंजीम वगैरह नोटिफिकेशन हमें मिला है और हम पूरी कोशिश साफ नीयत से करें। हम अपने ये जो हमें ओहदा मिला है, जो हमारी तंजीम बननी है, हम उस पर पूरा उतरें। थैंक यू। जी नाज़रीन, इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। जी बहुत बहुत मुबारक हो, आपका नोटिफिकेशन हुआ है। आप क्या समझते हैं कि यहाँ के बेसिक्स मसाइल क्या हैं और किस तरह इसको हल करें? सर यहाँ मैं 15 साल से दुकान कर रहा हूँ AB स्टेट एडवाइज़र के नाम से। आगे रेडियाँ लगा के हमारा हक उन्होंने खींचा है। बाद में वही चीज़ जो अंदर मार्केट में एक जेन्युइन रेट पे है, वो यहाँ पे रेट ख़राब करने के लिए काफ़ी दफ़ा इंतज़ामिया कोई नहीं थी। अब उमर भट्ट साहब आए हैं, उनको हम ज़रूर कहेंगे कि जनाब ये सारे लोगों को यहाँ से एक तरफ हटाया जाए, यहाँ इनका कोई एक सदेबाब किया जाए ताकि हम लोग एक अपना रोज़गार अच्छे तरीके से चला सकें। हमारा एक तो ये कोविड की वजह से जो हमारे हालात, हमारी दुकानें 8 बजे बंद करा दी, कोई पूछने वाला नहीं है। कोई 7 बजे पर्चा दे जाता है तो कोई 6 बजे हमारा पर्चा दे जाता है, कोई दुकान बंद करने पे पर्चा लिख के चिपका के चला जाता है। ये सारे एक इंतज़ामिया होनी चाहिए। जी हम बड़े खुश हैं इस वजह से कि उमर भट्ट साहब आए हैं मैदान में। अल्लाह ताला इनको कामयाब करे जी और हमारे मसाइल हल करने के लिए अल्लाह पाक इनको तौफीक अता फरमाए। हमारे साथ मौजूद हैं ऑल पाकिस्तान ट्रेड विंग के मरकज़ी रहनुमा, जिनकी इंतहाई स्ट्रगल है ताजिर बरादरी के लिए और बड़े जोश और बलवा के साथ ये तंजीम को मुनज़्ज़म भी कर रहे हैं, फ़ाल भी कर रहे हैं और ताजिरों के मसाइल भी हल कर रहे हैं। तो इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। जी ऐसा मुझे बताइएगा, आप माशाल्लाह बड़े फ़ाल हैं, तरजीह बुनियादों पे ताजिरों के क्या मसाइल देखते हैं? मैं सबसे पहले ताजरों के मसाइल जो है ना वो कसाद बाज़ारी है, यानी कि कसाद बाज़ारी इस हवाले से कि हम सब इस चीज़ को महसूस नहीं कर रहे, बल्कि हम पर बीत रही है कि महंगाई बहुत हो गई है। असल में हर चीज़ की जो तादाद है, जो क्वांटिटी है वो उतनी है और खाने वाले भी उतने हैं, मगर क्या वजह महंगाई है? इसकी सबसे बड़ा जो नक्स है वो है डिमांड एंड सप्लाई का बरकरार ना रहना। मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत की सबसे पहली तरजीह ये है कि डिमांड एंड सप्लाई को बहाल रखा जाए। मैं ईमानदारी से कहता हूँ, क्योंकि मैंने जितनी भी हाई ऑफिशियल मीटिंग सेंड की है। दूसरा, महंगाई कोई चीज़ नहीं है। इमरान खान साहब बरमला और अलल ऐलान कहते हैं कि हर आदमी की पहुंच में हर चीज़ की ख़रीदारी हो, यानी कैपेसिटी बंदे की इतनी हो कि अगर 100 रुपये की भी एक चीज़ है या 1000 की, हर बंदा ख़रीद सके और हर बंदा अफोर्ड कर सके। लिहाजा वो पर शख्स पर कैपिटा जो आमदन है उसको बढ़ाना चाहते हैं और उसके लिए कोशिश कर रही है हमारी हुकूमत। और इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं जब हर शख्स की दस्तरस में हर चीज़ होगी, चंद लोग, चंद अफराद की अजारादारी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। अच्छा ऐसा मुझे बताइएगा, क्योंकि ये आवाम के जेन्युइन मसाइल हैं महंगाई के, जिस तरह आपने अपनी स्पीच से भी कहा, आप माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से जो है तंजीम साजी भी कर रहे हैं, ताजिरों की अपना कम्युनिटी भी बना रहे हैं। तो आया कोई ऐसी कमेटी बनाई है कि ताजिर भी थोड़ा सा जो है आवाम को रिलीफ दें, प्राइस पे कंट्रोल करें, चीज़ों को रिलीफ दें, जिस तरह आपने अपनी स्पीच में भी कहा? देखें जी, मैं एक ताजिर हूँ बेसिकल। अच्छा, 2 चीज़ें हैं। साहब दौर में ये होता था कि जो अज़लों का बीमार है वो वज़ीर सेहत है, मिसाल